تھی، سامنے وزیر اعظم بھی بیٹھا ہوا ہے، جنرل بھی بیٹھے ہوئے، کرنل بھی بیٹھے ہوئے، ادھر سے اذان ہوئی، اشہد ان محمد رسول اللہ، پورے مجمع میں کسی نے کچھ نہیں کیا، ایک جنرل پانچواں نہیں یوں کیا، پوری کانفرنس میں کیا ہوا کسی کو کوئی پتہ نہیں، ہوں رتے رتے تارے لالا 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 ویڈیو آ رہی ہیں، تکو تکو کے کر رہے ہیں، پتہ لگیا وہ باجوے دیا انہاں دوواں انگوٹھیاں نے اتنا درد دیتا ہے جتنا ہے تم ہم دبی ہون لگا بیٹے کی شادی ہونے لگی، بیٹے کی شادی ہونے لگی، میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں اے جڑے تری دن دی میں چھینکاں تے پاکاں سن رہے ہیں، مینوں بڑا مزہ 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 آ رہی ہے، سنو سنو وہ کیا ہے، جنرل باجوہ کے بیٹے کی شادی ہو رہی ہے، نکاح ہو رہا ہے، اور نکاح کے دوران جناب محترم رضا صاحب مصطفی کو بلایا گیا، رضا جی جی جنرل صاحب میرے بیٹے کی شادی ہے، آج میں محفل میلاد ہو رہی، میرے بیٹے کی شادی ہے، محفل میلاد ہوگی، اور اس میں